बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, आज मैं आपके लिए तीन बड़ी मालूमात लेकर आया हूँ जो दाता अली हुजवेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह के उर्स मुबारक पर तीन बड़े वाक़यात रूनुमा हुए और इमाम जलाली की हक़ानियत को जिसने बिल्कुल खोल कर रख दिया और उर्स मुबारक के लाखों ज़ायरीन ने और तहरीक रुजू वालों को मुस्तरद किया और इमाम जलाली को जिस अंदाज़ में सपोर्ट किया है, वो तीन वाक़यात बहुत बड़े रुनुमा हुए। किस अंदाज़ में हुए, आज वो हमने आपके सामने रखने हैं। तमाम अहबाब से गुजारिश है कि मुकम्मल गुफ्तगू तवज्जो के साथ लाजमी समात फरमाएँ और इस क्लिप को जो है वायरल भी खूब करें ताकि जो है वो तहरीक रुजू और दुश्मनान इमाम जलाली और मसलक आले सुन्नत के जो ये गद्दार और दुश्मन हैं, ताकि इनके चेहरे बिल्कुल बेनकाब हो जाए। मज़ीद जिन्हें आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो हमारे चैनल सईदी मीडिया को सब्सक्राइब भी लाजमी कर लें। तो आइए नाज़रीन किराम, सबसे पहला वाक़या जो रूनुमा हुआ उसमें यहाँ से हम बात शुरू करते हैं कि उर्स मुबारक की तकरीब में असर की नमाज के बाद की जो तकरीब होती है वो जारी थी। अब मगरिब की नमाज का वक़्त शुरू हुआ। अब मुअज़्ज़िन ने अज़ान दी। अब अज़ान के बाद जो है वो दुआ होनी थी उस नशिस्त की, फिर उसके बाद नमाज होनी थी। तो तहरीक रुजू का एक बड़ा रुकन मुफ्ती इकबाल चिश्ती साहब, उन्होंने स्पीकर में ऐलान किया, कहते हैं अब अंदाज़ा लगाइए नमाज मगरिब का वक़्त है, अज़ान हो चुकी। कहते हैं तमाम अहबाब बैठे रहें, तमाम अहबाब बैठे रहें, आपको सुन्नतों का वक़्त दिया जाएगा। अभी पीर साहब दुआ फरमाएंगे, फिर आपको सुन्नतों का वक़्त दिया जाएगा, फिर फ़र्ज़ की जमात खड़ी होगी। जिसकी वजह से जो है उसकी इस बात पर पूरे स्टेज पे बैठे मशाइख उलमा बड़ा उन्होंने उस पर तंज़ किया और अवाम अहले सुन्नत ने भी अंदाज़ा लगा लें कि दुश्मनान इमाम जलाली और की किस कदर मत मारी गई है और किस कदर उनकी अक्लें मौकूफ़ कर दी गई हैं कि अब इस तरह की बोंगियाँ भी मार रहे हैं कि असर के मगरिब की नमाज से पहले जो है आपको क्या दिया जाएगा, सुन्नतों का वक़्त। मगरिब से पहले कौन सी सुन्नतें होती हैं जनाब? इस कदर अक्ल मारी गई है, मत मार दी गई इनकी। अब मुझे नहीं लगता कि इनको कोई राय हिदायत की उम्मीद हो, लेकिन हम दुआ करेंगे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में कि राय हिदायत अता फरमाए। लेकिन जिस तरह के वाक़यात रूनुमा हो रहे हैं, मुझे नहीं लगता कि उन्हें कोई हिदायत मिले, बल्कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन्हें मज़ीद ज़लील और रुसवा कर रहा है। तो दूसरा जो वाक़या हुआ वो भी इसी इकबाल चिश्ती का वाक़या है। अब ज़रा अंदाज़ा लगाइएगा इन तरीक़ रुजू वालों को लब्बैक या रसूल अल्लाह से भी कितनी दुश्मनी है और अदावत है। इन्होंने खिताब के लिए बुलाया पीर सैयद सईदुल हसन शाह साहब, जो कि सूबाई वफाक की वज़ीर हैं महकमा औकाफ़ व मज़हबी उमूर के। उनको इसने दावत के लिए बुलाया। जब वो आया तो अब अवाम अहले सुन्नत ने, चूँकि वो PTI का है, तो उसको रिएक्शन देने के लिए अवाम ने लब्बैक या रसूल अल्लाह के नारे लगाए, ये बताने के लिए कि हम PTI के साथ नहीं, तुम जिसके साथ मर्जी हो नाम निहाद पीर बनते रहो, लेकिन हमारा ताल्लुक किसके साथ है? लब्बैक या रसूल अल्लाह के साथ है। हम सारे ज़ायरीन लब्बैक या रसूल अल्लाह के मानने वाले हैं। अब जब साहब ने ये नारे लगाए, पूरा हाल गूंज उठा। बाहर सेन मस्जिद का लाखों का मजमा होता है उर्स मुबारक पर, सभी जब लब्बैक या रसूलुल्लाह की गूंज पड़ी तो इकबाल चिश्ती ने क्या कहा? कहता है मैंने दावत जो है ना वो सईदुल हसन को दी है, सरकार को मैंने दावत नहीं दी, तुम ये क्या नारे लगा रहे हो? और उन्हें नारे लगाने से रोकने की उसने कोशिश की। फिर उस शाह के जज्बों को कौन मान कर सकता है, उन्हें कौन रोक सकता है? अंदाज़ा लगाते जाए। ये दूसरा वाक़या हुआ कि लब्बैक या रसूलुल्लाह के नारे से उन्हें चिढ़। और सबसे बड़ा जो वाक़या हुआ, सबसे बड़ा वाक़या तीसरा, ये हुआ है तीसरे दिन उर्स पाक की जो आखिरी दिन था, यानी जुमेरात वाले दिन सुबह की जो इल्मी नशिस्त होती है उसके अंदर, जिसकी सदारत पीर तरीक़त रहबर शरीयत जिगर गोशे गज़ाली ज़मा हुज़ूर सैयद मज़हर सईद शाह साहब काज़मी आप फरमाते हैं। तो उस नशिस्त के अंदर ये हुआ, हम आपको इसका क्लिप भी दिखाएंगे बाकायदा, कि एक खतीब साहब हैं बूरे वाले के, जिनका नाम है सैयद नूर मोहम्मद। उसने दौरान तकरीर जो है इमाम जलाली के ख़िलाफ़ बात की, तकरीर कर रहा था उर्स मुबारक पर इसी नशिस्त में।
تو اس نے امام جلالی کے خلاف بات کی، بس اس کا امام جلالی کے خلاف بات کرنا تھا۔ پورا ہال، صحن کی عوام اسی وقت اٹھ کھڑی ہوئی اور لوگ سٹیج پر چڑھ گئے، آگے بیریئر ہونے کے باوجود کراس کر کے لوگ سٹیج پر چڑھ گئے اور اس کو پکڑا۔ بڑی مشکل سے وہاں مشائخ اور جو سیکٹریز وغیرہ تھے وہاں پر، اسٹیج سیکٹری، انہوں نے جو ہے بڑی مشکل سے اسے بچایا، پکڑ کے اسے بھگایا وہاں سے، اور بڑی مشکل سے، اور اسپیکر پر، مائک پر اسٹیج سیکٹری حضرات جو ہے وہ منتیں ترلے کرتے رہے عوام کے، اور پورا حال جو ہے حق کا دائی، حق کا واصف، اشرف آصف، اشرف آصف کے نعروں سے گونج اٹھا۔ کوئی شخص نہیں تھا حال میں جو یہ نعرہ نہ لگا رہا ہو، باہر صحن کے اندر کوئی بندہ نہیں تھا جو یہ نعرہ نہ لگا رہا ہو۔ یہ میرے قریبی ہی بہت قریبی دوست ہے، میرے کلاس فیلو ہیں، بہت بڑے خطیب ہیں، اللہ پاک نے انہیں بڑی عزتوں سے نوازا۔ انہوں نے مجھے یہ بات بتائی، باقاعدہ کلپس بھی انہوں نے مجھے سینڈ کیے ہیں، وہ کلپ بھی میں آپ کو دکھاؤں گا۔ اور انہیں جو ہے ان کے قریبی ساتھی ہیں، وہ وہاں پر اس وقت بنفس نفیس موجود تھے، انہوں نے ساری صورتحال دیکھ کر ان خطیب صاحب کو جو ہے وہ فون کیا کہ یہ یہاں معاملہ بن گیا ہے، اور عوام جو ہے وہ سٹیج پر چڑھ گئی ہے، اور پورا حال اور باہر سے لاکھوں شاہکان مصطفیٰ زائرین داتا گنج بخش یہ نعرہ لگا رہے ہیں کہ حق کا دائی، حق کا واصف، اشرف آصف، اشرف آصف، اور اس خطیب کو پکڑ کر مارنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ سٹیج پر عوام چڑھ گئی ہے، اور سٹیج سیکٹری وغیرہ نے جو اس خطیب کو اب لگ ایسا رہا ہے کہ وہ پکڑ کے سائڈ پہ کر دیا ہے، لیکن عوام قابو میں نہیں آ رہی، اور سپیکر سے، مائک سے یہ بار بار کہا جا رہا ہے، اللہ رسول کے واسطے دیے جا رہے ہیں کہ چھوڑ دیں اسے، بیٹھ جائیں، چھوڑ دیں اسے، داتا صاحب کے واسطے دیے جا رہے ہیں۔ تو پھر ان خطیب صاحب نے اسے کہا کہ آپ ایسا کریں، کلپ بنا لیں۔ تو اس نے پھر جو ہے نا یہ کلپ بنائے جو ہم آپ کو دکھانے والے بھی ہیں۔ تو اندازہ لگائیں عوام اہل سنت لاکھوں زائرین نے حق کا دائی، حق کا واصف کے نعرے لگا کر یہ بتا دیا ہے، ہم سب کو مسترد کرتے ہیں، تحریک رجوع والوں کو، ہم امام جلالی کے ساتھ کھڑے ہیں، اس کے نظریے کے ساتھ کھڑے ہیں، اس کی بیان کردہ فکر کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اور بڑی مشکل سے سٹیج سیکٹری نے اللہ رسول کے واسطے دیے، داتا صاحب کے واسطے دیے، بڑی مشکل سے عوام کو کنٹرول کیا، اور یہاں تک کہ سپیکر سے نواز بشیر جلالی نے جو سیکٹری ہے اس نے باقاعدہ حق کا دائی، حق کا واصف کے نعرے لگائے سپیکر پر۔ جب وہاں مائک سے یہ نعرے لگے پھر عوام تھوڑی کنٹرول میں آئی، پھر اللہ رسول کے واسطے، داتا صاحب کے واسطے دے کر انہیں بٹھایا گیا۔ عوام نے بتا دیا ہے کہ ہم امام جلالی کے ساتھ کھڑے ہیں اور کسی کے ساتھ ہمارا تعلق نہیں۔ ان تحریک رجوع والوں کی بات کر رہا ہوں، ان کے ساتھ ہمارا کوئی تعلق نہیں، ہم امام جلالی کی فکر اور سوچ کے ساتھ کھڑے ہیں، اور ہم حکومت سے بھی کہیں گے کہ دیکھ لیجئے ریفرنڈم ہو گیا، عوام کدھر کھڑی ہے، جمہوریت کدھر ہے، اکثریت کدھر ہے۔ تو اس لیے امام جلالی کو جلدی رہا کیا جائے۔ تو ناظرین کرام، یہ آپ کو میں کلپ دکھاتا ہوں، یہ آخری، چونکہ بعد میں اسے کہا گیا کہ آپ کلپ بنا لیں فون پہ، تو اس نے پھر بنایا۔ تو یہ آخری لمحات کے جو ہے نا جب وہ عوام کو بٹھا رہے منت ترلے کر کے، وہ کلپ ہے، اور ایک دو نعرے بھی اس میں آپ کو سنائی دیں گے ڈاکٹر صاحب کے حق میں، وہ بھی آپ سماعت فرمائیں اور اندازہ لگائیں کہ امام جلالی کو رب نے کتنی عظمتوں سے نوازا۔ اور داتا علی حجویری نے، حضور سیدی داتا علی حجویری نے یہ بتا دیا ہے کہ میں بھی امام جلالی کے ساتھ ہوں، تبھی تو اس نے اپنے زائرین کے دلوں کے اندر یہ بات ڈالی کہ کوئی امام جلالی کے خلاف یا نہ بولے، ورنہ داتا صاحب کا سٹیج اور عرس مبارک ایک ادب کا لحاظ، سارے معاملات، لیکن عوام ساری اٹھ کھڑی ہوئی۔ اس کا مطلب ہے داتا علی حجویری نے خود انہیں کہا کہ اٹھو، میرے نانا کے دین کے محافظ پر انگلی اٹھ رہی ہے، اٹھو انہیں جواب دو۔ اور پھر کیسا جواب ملا۔ تحریک رجوع والوں سے بھی کہوں گا کہ اب تحریک مرمت شروع ہو چکی ہے تمہاری، اب امام جلالی کے خلاف بات کرنے سے پہلے سوبر سوچئے گا، ورنہ یہ منظر آپ نے ایک جھلک دیکھ لیے داتا حضور کے عرس پر، تمہارا حشر کیا ہوگا ورنہ۔ اس لیے اب ذرا سوچ سمجھ کے بات کیجئے گا۔ آئیے ناظرین آپ یہ کلپ سماعت فرمائیں۔
خواہش خدا کا واسطہ دیتے ہیں، خدا اور رسول کا واسطہ دیتے ہیں، حضرت داتا گنج رحمۃ اللہ تعالیٰ کی چوکھٹ کا واسطہ۔ آپ تشریف رکھیں، آپ تشریف رکھیں، بیٹھ کے حضور سیدی فیض عالم کی بارگاہ ہے، آپ تشریف رکھیں۔ آپ کو اس بات کا علم نہیں ہے کہ یہاں کے کتنی پاکیزہ بارگاہ ہے، اور اس بارگاہ میں حضور سیدی فیض عالم کی بارگاہ میں اصحاب رسول کی عزت کا پیرا بھی دیا جاتا ہے، آل رسول کی عزت کا پیرا بھی دیا جاتا ہے۔ جنہیں فیض عالم سے پیار ہے وہ بیٹھ جائے، جو فیض عالم کا محبت کے ساتھ درس سننے کے لیے آیا ہے وہ بیٹھ جائے، جسے فیض عالم سے محبت ہے وہ بیٹھے۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں جو فیض عالم کا نوکر بن کر آیا ہے، اگر تو وہ فیض عالم کی بارگاہ سے